صوفی بزرگ بہت بڑے تاجر بھی تھے اور بہت بڑے مالدار بھی تھے، بڑے بزنس مین تھے، اتنے بڑے مالدار تھے کہ ان کے گھوڑے کی زینے سونے کی، ریشم کی، گھوڑے کے نال سونے کے ہوتے، جنگل میں جاتے تھے، بسیرا لگاتے تھے تو اس میں ان کے جو کھونٹے ہوتے تھے، قلعے ہوتے تھے، وہ بھی سونے کے اور ریشم کے رسے ہوتے تھے، وہ جو جوتا کھسا پہنتے تھے اس پہ ہیرے ہوتے تھے۔ اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ پاک جل شانہ نے اگر رزق حلال دیا ہے ان کو اس کا ظاہر کرنا، وہ کون سی آیت ہے؟ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اگر حلال رزق ہے۔ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آخری درجے کا قیمتی گھوڑا، مرسڈیز گاڑی، اس دور اعلیٰ لباس ہو، ایک شخص نے ان کی لگام پکڑ لی گھوڑی کی کہ آپ کو کے نانا کے گھر تو تین تین چاند چولہا نہیں جلتا تھا حضور کے گھر، آپ نے یہ؟ تو بڑا عجیب جواب دیا، فرمایا یہ لباس، یہ چیزیں اس لیے کہ غریب مجھ سے سوال کریں، اگر میرے اوپر بھی فقر و فاقہ ہوگا غریب کہے گا اس کے پاس خود ہی کچھ نہیں، مجھے کیا دے گا۔ خواجہ عبید اللہ احرار رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے، یہ ان کی خانقاہ ہے، تسبیح خانہ ہے، اس میں میوزیکل شو ہوا ہے، یہ ان کی تسبیح خانہ ہے خواجہ عبید اللہ احرار۔ شیخ عبد الرحمٰن جامع رحمۃ اللہ علیہ ان کے مرید، اب ان کا چھوٹا سا میں واقعہ سنا لوں۔ عبد الرحمٰن جامع وہ ہیں جن کو شیخ حضرت مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے فضائل درود شریف میں کہ وہ حضور کے روزے پہ گئے اور وہاں جا کے سلام پیش کیا، حضور کا ہاتھ نکلا اور ایک قصیدہ پڑھا، حضور کا ہاتھ نکلا، دس ہزار بندوں نے اس جو ہے، دس ہزار بندوں نے وہ دیکھا وہ منظر اور انہوں نے حضور کے ہاتھ مبارک کو بوسہ دیا۔ اتنا اونچا کمال ہے، مرشد کا ہوگا، یہ اس مرشد کی خانقاہ ہے، یہ اس مرشد کا تسبیح خانہ ہے، ساتھ ان کا مزار ہے۔ ایک دفعہ جا رہے تھے خواجہ عبید اللہ احرار رحمۃ اللہ علیہ تو ایک بادشاہ وہ ان کے ساتھ جا رہا اور کچھ باتیں، عبد الرحمٰن جامی رحمۃ اللہ علیہ کو غصہ آیا کہ یہ دنیا دار آتے ہیں، میرے مرشد کے بعد ایسے بات نہیں، یہ دنیا لینے آتے ہیں، یہ تخت لینے آتے ہیں، حکومت لینے آتے ہیں، میرے مرشد کو جو ہے یہ قلاب دنیا ہے، دنیا کے کتے ہیں۔ حضرت نے خواجہ عبید اللہ احرار رحمۃ اللہ علیہ نے، بہت بڑے صوفی تھے جن کی یہ خانقاہ تسبیح اور یہاں سے کتنے لاکھوں لوگوں کے دلوں کے اندر نور آیا ہوگا اور اس کے اب بھی ایک ایک کونے میں نور، قرآنیت، روح، روحانیت موجود۔ تو ایسے پیچھے مڑ کے دیکھا اور کہنے لگا یہ صوفی تھے اور شیخ عبد الرحمٰن جامی عالم تھے، کہنے لگا مولانا یہ بتائیں کہ اگر بہتا پانی ہو اور کتا پانی پی رہا ہو تو پانی ناپاک ہو جاتا ہے؟ کہنے لگا مرشد معاف کر دیں، بس میرا جو سوچا تھا نا اس کا جواب مل گیا کہ یہ شخص میرے مرشد کو ناپاک کر رہا، بہتا پانی ہو اور کتا پانی پی رہا ہو کیا پانی ناپاک ہو جاتا ہے؟ نہیں ہوتا۔ یہ وہ ہستیاں، ہم ان کی یادیں بھول گئے، آنا بھول گئے، ہم آئے ہیں، آتے رہیں، یادیں زندہ رہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے رہیں، غم عاشقی تیرا شکریہ، میں کہاں کہاں سے گزر گیا، تھی طویل اتنی مسافتیں، کوئی ساتھ میرا نہ دے سکا، وہ یقین کی حد پہ ٹھہر گیا، میں ہر ایک گماں سے گزر گیا، کبھی عرش پہ، کبھی فرش پہ، کبھی در بدر، کبھی ان کے گھر۔ اللہم صلی علی محمد صلی علی المؤمنین، یا اللہ پھر سے وہ روشنیاں دے دے، عزت برکت دے، ہدایت کی ہوائیں چلا، ایمان کے درجے بلند کر، اپنے نام کی برکتیں اور روشنیاں عطا، ہم تیرے نام کو چھوڑ کے دنیا کے آخری درجے میں گر گئے، پھر سے وہ عزت رفعت بلند کر، بے رحمت کا یا ان کے شیخ کی مزار پہ چلا۔